अस्सलाम वालेकुम, शाम बखैर सारे पाकिस्तान और प्यारे पाकिस्तान। जहाँ आखरत में गुनाह और सवाब को तोला जाएगा तो वहाँ जिनके तराजू बहुत ज़्यादा वज़नी होंगे तो उनके तराजू में जो उनके तराजू को ज़्यादा नेकियों का पलड़ा वज़नी कर देने वाली चीज़ है वो चीज़ है इखलाक। और इसी बारे में आपको एक वाक़या सुना रही हूँ। एक रूसी शख्स तुर्की में गया और तुर्की में उसने एक होटल में क़याम किया और 8-10 दिन वो होटल में रहा। और जिस दिन उसने होटल को छोड़ना था तो उसी वक्त जो है ना बारिश स्टार्ट हुई और बारिश इस कदर शदीद हो गई कि उसका बाहर निकलना मुहाल हो रहा था। लेकिन उसके पास पैसे नहीं थे इतने कि वो अब अगली रात का मज़ीद किराया दे सकता। उस रोज़ उसको वापस जाना था, लेकिन बारिश थी कि वो कहीं उसको किसी साइड जाने नहीं दे रही थी। उसने होटल वालों से बात की और उनसे रिक्वेस्ट की कि मैं चौंका इतने दिन आपके यहाँ रहा हूँ और अब मेरी जेब इजाज़त नहीं दे रही कि मैं मज़ीद आपको किराया आपका बर्दाश्त कर सकूं, लेकिन बारिश की वजह से अगर आप थोड़ा सा ताउन करें तो मुझे एक रात रुकने की इजाज़त दे दें, सुबह होते ही मैं यहाँ से चला जाऊँगा। लेकिन उन होटल वालों ने बिल्कुल उसके साथ कोई ताउन नहीं किया और उन्होंने साफ जवाब दिया और बल्कि कहा कि आप फ़ौरन से होटल से जो है ना चेक आउट कर जाएं। जब उन्होंने उसकी कोई बात नहीं सुनी तो वो बेचारा शख्स उसी बारिश में बाहर निकला और एक मकान के बाहर उसको एक बड़ा हुआ शेड नज़र आया और उस शेड के नीचे जो है ना उसने पनाह ली। और उसके बाद उसने दरवाज़े पर दस्तक दी और अंदर से एक शख्स निकलता है। वो शख्स जब बाहर आया तो रूसी ने कहा कि जनाब, मैं इस वक्त सख्त मुश्किल में हूँ और मेरे पास रहने को कोई ठिकाना भी नहीं है और मैं आपसे सिर्फ़ ये इजाज़त चाहता हूँ कि आज की रात आप मुझे अपने इस शेड में रुकने की इजाज़त दे दें और सुबह होते ही मैं यहाँ से निकल जाऊँगा। जब उस शख्स ने उसकी बात सुनी तो उसने कहा कि आप शेड में तो नहीं रुक सकते, लेकिन आप एक रात मेरे घर में रुक सकते हैं। उन्होंने उस शख्स को अपना मेहमान बनाया। वो बहुत हैरान हुआ और उसने कहा, जनाब, मेरी पॉकेट तो इजाज़त ही नहीं देती कि मैं आपको कुछ दूँ। उन्होंने कहा कि हम आपसे इस रात का कुछ भी मुआवजा ना लेंगे। उस रूसी को उन्होंने अपने घर में मेहमान कर लिया। ना सिर्फ मेहमान रुकने का किया बल्कि उसके खाने पीने का बेहतरीन इंतज़ाम किया। रूसी इंतहाई ममनून तो था ही, हैरान भी था। उसने कहा, जनाब, इस कदर मेहरबानी आपने क्यों की मेरे साथ? तो मेज़बान कहने लगा कि हमारा जो दीन है ना, ये उसकी तरबियत और उसकी तालीम है। हम लोग मेहमान की मेहमान नवाजी पर भी हमें अल्लाह की जानिब से अजर अता होता और अच्छे अखलाक पे भी अल्लाह ताला हमें अजर अता करता है। हम तो अपने दीन की पैरवी में ये सब कुछ कर रहे हैं। हम तो अपने दीन की खातिर ये सब कुछ कर रहे हैं और हमारे यहाँ इसी तरह होता है। वह शख्स इतना मुतासिर हुआ कि उसने कहा कि क्या आप मुझे अपने दीन के बारे में कुछ बताएंगे
کہ آپ کا دین کیا ہے اور اس کی تعلیم کیا ہے۔ اس میزبان نے اس کو دین اسلام کا تعارف کروایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں بتایا، مہمانوں کی مہمانداری کے حقوق کے بارے میں بتایا۔ جب اس نے پورا تعارف حاصل کیا اسلام کا، تو وہ شخص حیران تھا کہ اس قدر خوبصورت مذہب، اس قدر رحم دلی کرنے والا مذہب۔ وہ مسلمان ہوا اور اس نے دین اسلام کو ان کے اوپر آ کر کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ تو یہ ہے جناب ایک اخلاق کے باعث، ایک خوش اخلاقی کے باعث، ایک رحم دلی کے باعث، یہ ہے اصل چہرہ ایک سچے، ایک اچھے مسلمان کا چہرہ۔ ہمیں تبلیغ کبھی زبان سے نہ کرنی پڑے، ہمارا عمل بتائے کہ ہم مسلمان ہیں۔ اور اسی طرح ایک شخص کا ایک واقعہ ہے کہ وہ اپنے بیٹے کے ہمراہ مختلف ممالک کا وزٹ کر رہے تھے، تو ترکی میں ہی وہ ایک دکان میں داخل ہوئے اور انہوں نے دیکھا کہ ایک جائے نماز جو ہے نا دکاندار سیل کر رہا ہے کسی کو، اور جو گاہک ہے وہ مسلسل کہہ رہا ہے کہ اس میں کچھ کمی کیجیے، لیکن اس نے بہت اصرار کرنے کے باوجود اس کی قیمت میں کچھ کمی نہ کی۔ اب وہی جائے نماز ان دونوں باپ بیٹے کو بھی پسند آ رہی تھی، لیکن جو ہے نا بہت زیادہ قیمت ہونے کے باعث وہ خاموش تھے۔ جب وہ گاہک چلا گیا تو دکاندار متوجہ ہوا اور اس نے کہا، جی جناب، آپ کیا خریدنا چاہتے ہیں؟ انہوں نے کہا، پسند تو ہمیں بھی یہی جائے نماز آیا تھا، لیکن ہم نے دیکھا کہ آپ نے اصرار کے باوجود جو ہے نا اس کی قیمت کم نہیں کی ہے، اور جو اس کی قیمت ہے وہ ہم ادا نہیں کر سکتے، اس وقت ہم نہیں خرید سکتے۔ دکاندار نے کہا، جناب میں ضرور اس جائے نماز کی قیمت کو کم کروں گا آپ کی خاطر۔ وہ حیران ہوئے، انہوں نے کہا، پہلے گاہک کو تو تم نے کم نہیں کیا، تو ہمیں تم کیسے کم کر دو گے؟ تو دکاندار کہنے لگا کہ جب آپ دکان میں داخل ہوئے آپ نے مجھے سلام کیا، اور آپ کے بیٹے نے تو سلام کے ساتھ مصافحہ بھی کیا، اور میں آپ کے اخلاق سے متاثر ہوا، میرا دل کہتا ہے کہ اس قدر اخلاق رکھنے والے لوگوں کو میں ضرور ڈسکاؤنٹ دوں۔ آپ کی میٹھی زبان، آپ کا اخلاق نہ صرف لوگوں کو آپ سے متاثر کرتا ہے، بلکہ یہ بہت وزنی چیزوں میں ہے۔ جب یہ میزان میں تولا جائے گا تو یہ اخلاق آپ کو جنت میں لے جانے کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ آج ہم زبان کی تیزی کو پتہ نہیں کیا سمجھ بیٹھے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ جس نے زیادہ بدتمیزی کر لی شاید وہ بہت چلاک، ہوشیار، اور وہ کیا بات ہے اس کی، وہ تو بڑی بات کرنے والا بندہ ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ ہمیں اپنی اس روش کے اوپر جو ہے نا غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ معاشرے میں جو بدتمیزی پھیل رہی ہے، جو چھوٹے اور بڑے کا ادب ختم ہو رہا ہے، اس کو دوبارہ واپس لانے کی ضرورت ہے۔ اپنی زبانوں سے زہر نکال کر شہد بننے کی ضرورت ہے کہ یہی اب بعض ٹائم ہم کسی کو کوئی بات سمجھانا چاہتے ہیں، لیکن ہمارے سخت رویے کی وجہ سے اگلا بندہ مزید بدظن ہو جاتا ہے۔ اگر ہمیں کسی کو کچھ سمجھانا بھی ہے تو اپنے لب و لہجے کو نرم رکھنا ہوگا۔ آپ سب کا بہت شکریہ، اور جناب میرے چینل کو کرتے رہا کریں سبسکرائب، اور آپ کے دیکھنے اور کمنٹ کرنے کا ایک بار پھر سے شکریہ، اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو مشکلیں آسان کرے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔